इन्होंने कख पता नहीं होता, टेवे लाते थे बह के। मैं आपको बड़ी सिंपल बात बताऊं, तुक्के लगाते हैं। तो इसलिए अगर इनको पता होता तो इन्हें 27वीं तरमीम के खतो खाल ना पता होते, इन्हें कुछ नहीं पता था, इन्हें पता ही नहीं था 243 में क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा। शहबाज शरीफ ने तो अपना इस्तिस्ना खत्म कर दिया और उन्होंने कहा कि मुझे कोई इस्तिस्ना नहीं चाहिए। जब आप गवर्नर हैं आप तब भी काबिल एहतसाब हैं, जब आप वजीर आज़म हैं आप तब भी काबिल एहतसाब हैं, जब आप आर्मी चीफ हैं तब भी काबिल एहतसाब हैं। और अब भी मेरा नहीं ख्याल महमूद खान अजगज़ई और राजा नासिर अब्बास का कोई ऐसा पब्लिक प्रोफाइल है कि लोग उनकी कॉल को रिस्पॉन्ड करें। अगर शहबाज शरीफ को इमरान खान का खौफ होता वो अपना इस्तिस्ना खत्म ना करते। अब जहां तक बात यह है कि क्या आसिम मुनीर से एहतसाब करेगा, आज तक तो कोई आर्मी चीफ का एहतसाब नहीं कर सका। आप देखें, हम परवेज मुशर्रफ पर केस भी नहीं चल सका था, वो फौज ने उन्हें बचा लिया था। मिर्जा असलम बेग पर भी नहीं चल सका था, फौज ने उन्हें बचा लिया था। आज आप सारे जनरल बाजवा की इतनी गलतियों की बात करते हैं लेकिन फौज जनरल बाजवा का एहतसाब करने के लिए तैयार नहीं। आपका ख्याल है अगर तहरीक इंसाफ मुल्क को जाम कर सकती हो तो वो सिर्फ इमरान खान को शिफ्ट करने का इंतजार कर रही है, वो वैसे ही जाम कर दे। अस्सलाम वालेकुम, मुज़म्मिल सोहरवर्दी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपकी मेजबान इकरार रियाज। हमारे साथ मौजूद है मुज़म्मिल सोहरवर्दी। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपका? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक। आप सुनाएं, कैसी तबीयत है आप? मैं ठीक, अल्लाह पाक का शुक्र है सर। आई एम श्योर हमारे नाज़रीन भी खैरियत से होंगे। तो मुज़म्मिल साहब, ब्लॉग का आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे इस्तिस्ना को लेकर। तो आपके ख्याल में क्या इस्तिस्ना होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, क्या बेहतर है पाकिस्तान के मफाद के लिए? शहबाज शरीफ ने तो अपना इस्तिस्ना खत्म कर दिया और उन्होंने कहा कि मुझे कोई इस्तिस्ना नहीं चाहिए। मेरे ख्याल में सदर मुमलिकत और आर्मी चीफ को भी कोई इस्तिस्ना नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान में जो भी किसी भी सतह पर भी हक हुक्मरानी इस्तेमाल करता है उसको किसी भी किस्म का कोई इस्तिस्ना नहीं होना चाहिए। वो अपने अमाल का जवाबदेह होना चाहिए और काबिल एहतसाब होना चाहिए। मैं इस्तिस्ना के खिलाफ, देखें, सदर मुमलिकत के इस्तिस्ना के भी खिलाफ हूँ। आरिफ अलवी ने 2 दफा आइन तोड़ा है, इस्तिस्ना के पीछे छुपा हुआ था। गवर्नर उमर सरफराज चीमा हमजा शहबाज से हलफ लेने से इनकार कर रहा था, आइन से रूगर्दानी कर रहा था, इस्तिस्ना के पीछे छुपा हुआ था। तो ये इस्तिस्ना जो है ये आइन तोड़ने से, आइन से इनहराफ के थे आपको हौसला देते हैं। मैं नहीं समझता कि, मैं तो इस बात का कायल हूं कि जब आप सदर मुमलिकत हैं आप तब भी काबिल एहतसाब हैं, जब आप गवर्नर हैं आप तब भी काबिल एहतसाब हैं, जब आप वजीर आज़म हैं आप तब भी काबिल एहतसाब हैं, जब आप आर्मी चीफ हैं तब भी काबिल एहतसाब हैं। मैं तो इस्तिस्ना के बिल्कुल हक में नहीं हूँ और मेरे ख्याल में हर वो शख्स जो पाकिस्तान में इख्तियार रखता है वो काबिल एहतसाब होना चाहिए। आप बहुत सारे लोगों ने आज सवाल किया कि आसिम मुनीर को एहतसाब से मुबर्रा किया जा रहा है, ये वो। मैंने कहा आर्मी एक्ट में कहाँ लिखा है कि आर्मी चीफ का एहतसाब नहीं हो सकता? या तो आप कहें ना कि आर्मी एक्ट में कोई उनको इस्तिस्ना हासिल है, तो वो तो ज्यादा उनका एहतसाब तो आर्मी एक्ट के तहत होना है। और आर्मी एक्ट के तहत आप हम फैज का एहतसाब देख रहे हैं, कोई वहां लिखा है कि लेफ्टिनेंट जनरल का एहतसाब नहीं हो सकता और तो फौजदारी नहीं हो सकता। कई सर्विंग लेफ्टिनेंट जनरल का भी कोर्ट मार्शल हुआ है। तो मेरे ख्याल में कि ये इस्तिस्ना का जो खेल है ये कोई अच्छा खेल नहीं है, इसको खत्म होना चाहिए। बल्कि जो इस्तिस्ना पहले से आइन में मौजूद हैं वो भी खत्म होने चाहिए। ये इस्तिस्ना, किसी को पाकिस्तान में मुकद्दस गाय बनने की इजाजत नहीं होनी चाहिए। तो मुज़म्मिल साहब, ये महमूद खान अचगज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास की बात करें तो इन्होंने 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ मुल्क गीर एहतजाज का ऐलान किया है। कहा गया है कि पार्लियामेंट को चलने नहीं देंगे। और फिर दूसरी जानिब मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने कहा है कि 243 की तरमीम सिर्फ और सिर्फ फील्ड मार्शल हाफिज सईद आसिम मुनीर के मफादात को मद्देनजर रखते हुए की गई है। तो क्या कहेंगे? देखिए, जो एहतजाज है कि आप जहाँ भी हैं बस एक वो फिक्रा बोल दें तो उसका तो कोई इम्पैक्ट नहीं है। ये पहले आपको पता है इस तरह की अजान दे दें फिर वो कर दें, इससे कोई इम्पैक्ट नहीं हुआ और कौम ने इसको पहले भी रिस्पॉन्ड नहीं किया था। और अब भी मेरा नहीं ख्याल महमूद खान अजगज़ई और राजा नासिर अब्बास का कोई ऐसा पब्लिक प्रोफाइल है कि लोग उनकी कॉल को रिस्पॉन्ड करें। वो डमी लोग हैं, सबको पता है कि वो डमी हैं। उनका कद काट ऐसा नहीं है कि वो कायदे इख्तलाफ हो सकें। वो इमरान खान की चॉइस है डमी होने की वजह से। जैसे कोई बैरिस्टर गौहर को पीटीआई का चेयरमैन नहीं मानता, ऐसे ही कोई महमूद खान अचगज़ई और राजा नासिर अब्बास को कायदे इख्तलाफ नहीं मानता।
تو میرا نہیں خیال ان کی کال پر کوئی کان دھرے گا، نہ ہی وہ کوئی پبلک موبلائزیشن کر سکتے ہیں. وہ آپ سمجھیں کہ ناکام ہی ہے، پھر نہ ہی سمجھیے. اگر تحریک محمود خان اچکزئی اور راجہ ناصر عباس نے چلانی ہے تو پھر تحریک نہ ہی ہو گئی. تو مزمل صاحب، مصطفیٰ نواز کھوکھر نے ساتھ ہی اسلام آباد میں ایک مشاورتی کانفرنس بلانے کا اعلان کیا ہے کہ جس کے تحت 27ویں ترمیم کے حوالے سے اہم فیصلے ہوں گے. تو کیا اہم فیصلے کر سکتے ہیں؟ ان کے پاس تو پہلے کچھ ہے آپ نے ہی نہیں. کہا کہ وہ مجھے یاد نہیں رہا آپ کا وہ جواب دینا 243 کے حوالے سے کہ 243 کی جو ترامیم ہے وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے لیے ہیں. کہ مفادات میں مفادات تو نہیں ہے، دیکھیں انہیں چیف آف ڈیفینس فورس بنایا ہے نا. جیسے پہلے فیلڈ مارشل بنایا ہے، اب انہیں تینوں فوجوں کا سربراہ بنایا ہے، چیف آف ڈیفینس فورس بنایا ہے. تو اس میں ایسی کون سی بات ہے؟ اور یہ وہ چیف آف ڈیفینس فورس ہوگا، یہ کوئی عاصم منیر اسپیسیفک تو نہیں ہے. فرض کر لیں کل کو کوئی اور آرمی چیف آتا ہے، وہ بھی چیف آف ڈیفینس فورس ہوگا، کیونکہ لکھا تو یہ گیا ہے کہ جو بھی آرمی چیف ہوگا وہ چیف آف ڈیفینس فورس ہوگا. آرمی چیف کو چیف آف ڈیفینس فورس کا عہدہ دیا گیا ہے اور ایک عہدہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کا ختم کر دیا گیا ہے. یہ ایک اصلاحات کا عمل ہے کہ آپ نے دیکھا کہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کے عہدے کا پاکستان کی جنگ میں یا پاکستان کی عسکری ملٹری میں کوئی ایسا رول نہیں ہے، ڈمی عہدہ ہے. تو آپ نے ڈمی عہدہ ختم کیا ہے اور وہی عہدہ جو ہے وہی اختیارات آپ نے آرمی چیف کو دے دیے ہیں. تو اس میں عاصم منیر کی ذات تو نہیں مضبوط ہو رہی، مضبوط تو آپ کے آرمی چیف کا عہدہ ہو رہا ہے کہ وہ اب تینوں فوجوں کا سربراہ ہوگا. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے آئین میں یہ تبدیلی کی جا رہی ہے کہ پاکستان کا آرمی چیف جو ہے آئندہ کوئی بھی ہوگا وہ تینوں فوجوں کا سربراہ بھی ہوگا، ساتھ ساتھ فوج کا سربراہ بھی ہوگا، فضائیہ کا بھی ہوگا، نیوی کا بھی ہوگا. تو میرے خیال میں یہ کوئی ایسی بری بات بھی نہیں ہے، کیونکہ پاکستان میں لڑائی تو پھر آرمی چیف ہی لڑتا ہے اور ساری فوجوں کو اس کے ساتھ مل کر لڑنا چاہیے. یہ اصلاحات کا عمل ہے پاکستان کے اسپیسیفک خیالات میں. میں نے تو کل بھی آپ کو مثال دی تھی کہ کسی کو یاد ہے کہ 71 میں نیول چیف کون تھا، ایئر چیف کون تھا؟ یاد ہے 65 میں نیول چیف کون تھا؟ سب کو آرمی چیف یاد ہے، وہی جواب دہ ہے، تاریخ اسی سے حساب لیتی ہے. تو آرمی چیف کو پاکستان کے حالات میں چیف آف ڈیفینس فورس بنانا کوئی ایسی غلط بات نہیں ہے، وہ جواب دہ ہے. اس کا پاکستان کے فیصلوں میں ایک اثر و رسوخ موجود ہے، سیاسی اثر و رسوخ بھی موجود ہوتا ہے، عالمی اثر و رسوخ بھی موجود ہوتا ہے، اور پھر فوجی کمان بھی موجود ہوتی ہے. تو مجھے تو نہیں نظر آتا کہ یہ کوئی ایسی غلط ترمیم کر دی گئی. اچھا ایک بات سنیں، اگر انہیں چیف آف ڈیفینس فورس نہ بنائے تو عاصم منیر کی طاقت میں کوئی کمی ہے؟ کون سا ایسا کام ہے جو عاصم منیر نہیں کر سکتا اور چیف آف ڈیفینس فورس بن کے کر لے گا؟ ممکن ہی نہیں. فرض کر لیں آرمی چیف اور ایئر چیف کی لڑائی ہو جائے، حکومت کس کے ساتھ ہوگی؟ حکومت آرمی چیف کے ساتھ ہوگی. آرمی چیف اور نیول چیف کی لڑائی ہو جائے، حکومت کس کے ساتھ ہوگی؟ آرمی چیف کے ساتھ ہوگی. کون نیول چیف یا ایئر چیف کے ساتھ کھڑا ہوگا؟ کیونکہ طاقت کا مرکز آرمی چیف ہے. سب آرمی چیف کے ساتھ جائیں گے، اس کی بات مانی جائے گی. تو اگر یہ بات آئین میں لکھ دی گئی ہے تو ایسی کون سی بات ہے؟ میرا خیال ہے ہم نے حقیقت پسندانہ بات کی ہے اور فینٹیسی کی دنیا سے باہر آئے ہیں. تو مزمل صاحب، قومی مشاورتی کانفرنس بلانے کا جو اعلان کیا گیا ہے مصطفیٰ نواز کی جانب سے، تو اس میں کیا اہم فیصلے ہو سکتے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس یا ان لوگوں کے پاس اب کچھ بچا ہے کرنے کو؟ نہیں، یہ تو میرا مطلب ہے کہ گفتن شدیدن برخاستن ہے نا جی. مجھے لگتا ہے جمعے کو 14 نومبر تک 27ویں ترمیم پاس ہو جائے گی. آج پارلیمانی کمیٹیوں آج وہ جو کمیٹی ہے اس نے اپنا کام مکمل کر لیا ہے. مجھے لگتا ہے کل پیش ہو جائے گی سینٹ میں اور پھر منگل تک سینٹ سے پاس ہو جائے گی، وہ جمعہ قومی اسمبلی سے پاس ہو جائے گی، جمعے تک 27ویں ترمیم منظور ہو جائے گی. تو اس کے بعد آپ سیمینار کرتے رہیں، اس کا کیا فرق پڑتا ہے؟ اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا. تو یہ جو کہا جا رہا ہے کہ 27ویں ترمیم کی سپیڈ بہت جلدی میں پاس کرایا جا رہا ہے، ان کو 28ویں ترمیم کی جلدی پڑی ہوئی ہے کہ وہ بھی لے کے آنی ہے. وہ اس لیے سپیڈ ہے نا کہ ووٹ پورے ہیں. اب مولانا فضل الرحمان صاحب کی تو کوئی منتیں نہیں کر رہا، ان کو منانے کی تو کوئی کوشش نہیں کر رہا. 26ویں آئینی ترمیم کیوں تاخیر ہوئی؟ کیونکہ حکومت کے پاس ووٹ پورے نہیں تھے.
حکومت نے ووٹ مینج کرنے تھے، مولانا کا ماننا ضروری تھا، مولانا 15 دن نہیں مانے، 15 دن ان کا انتظار ہوتا رہا، 15 دن ان کو منانے کی کوشش ہوتی رہی. تو آج ووٹ پورے ہیں، آج کسی کو منانے کی کوشش ہی نہیں. آج جے یو آئی نے اگر وہ کمیٹی سے بائیکاٹ بھی کر دیا تو حکومت کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ووٹ پورے ہیں. بات سمجھیے نا. سپیڈ اس لیے لگ رہی ہے کہ حکومت کے ووٹ پورے ہیں، حکومت نے آپس میں اتفاق رائے کر لیا ہے. اپوزیشن کا اختلاف میٹر نہیں کرتا اس وقت، کیونکہ حکومت کے اپنے ووٹ پورے ہیں. اس لیے آپ کو سپیڈ نظر آ رہی ہے. اگر فرض کر لیں ابھی اے این پی کے 3 ووٹوں کی ضرورت ہے سینٹ، ان کے 3 سینیٹر ہیں، 61 ووٹ ہیں، 3 ان کے ملتے ہیں تو 64 ہوتے ہیں. فرض کر لیں ابھی ایم ایل ولی خان یہ کہہ دیں کہ میں 27ویں ترمیم کو سپورٹ نہیں کرتا، کام رک جائے گا. 3 ووٹ کم ہو گئے، پھر ان کو منانے میں جب مہینہ لگ جائے منایا جائے گا. یہ تو ووٹ میں نا ساری ووٹ پورے ہیں تو سپیڈ ہے، ووٹ پورے نہیں تو سلو ہے. تو مزمل صاحب، اعتزاز حسن کی اگر ہم بات کریں تو ان کی جانب سے کہا گیا کہ سی سی اجلاس میں پیپلز پارٹی کے پاس جو ہے وہ مسودہ نہیں تھا. مزید ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اس ترمیم کا نقصان انہی کا ہوگا جو اس سے فائدہ اٹھائیں گے. یہ تو دیکھیں تاریخ فیصلہ کرے گی، آنے والا مستقبل فیصلہ کرے گا کس کو نقصان ہوگا، کس کو فائدہ ہوگا. کیا پتا ان ترامیم کا کل کو عمران خان فائدہ اٹھا رہے ہوں. لیکن اب ماضی میں نیب کی ترامیم کی گئیں اور نیب میں کہا گیا کہ 50 کروڑ سے کم کا جو کیس ہے وہ نیب نہیں لے گا. عمران خان نے ان ترامیم کی بہت مخالفت کی، سپریم کورٹ تک مخالفت کی. بعد میں ان ترامیم سے سب سے پہلے فائدہ بھی عمران خان نے اٹھایا عدالت. اس کے پہلے بینیفیشری بھی عمران خان تھے. وہ عدالت میں کہتے رہے میں اس کا کبھی فائدہ نہیں اٹھاؤں گا، اور سب سے پہلے فائدہ بھی خود ہی اٹھایا. تو یہ اب مستقبل میں کون سا فیصلہ غلط ہے کون سا صحیح ہے یہ تو وقت ثابت کرے گا. آج کے حالات میں یہ ایک درست فیصلہ لگ رہا ہے. آج کے فیصلے میں حالات میں حکومت کو یہ ایک درست فیصلہ لگ رہا ہے، اور حکومت ایک اپنی نظر میں ایک درست فیصلہ کرنے جا رہی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کو ایک درست فیصلہ لگ رہا ہے. عدلیہ میں حکومت کے حامیوں کو ایک درست فیصلہ لگ رہا ہے. ایک لارج سکیل کنسنسس تو مجھے لگتا ہے 27ویں ترمیم پہ موجود ہے. تو مزمل صاحب، یہ کیا شہباز گل کی جانب سے کہا جا رہا ہے، اس سے مراد کیا ہے کہ خان جس دن حکومت میں آئے گا فیلڈ مارشل کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی، آئین اپنا بچا نہیں سکا تو آپ کو کیا بچائے گا. عمران الیکشن جیت کر 4 سے 5 ممبران پر کابینہ بنائیں گے اور 4 لائنوں کے مسودوں پر دستخط کرا کے 27ویں آئینی ترمیم کو انکارپوریٹ کر لیں گے، اسی لیے وڈرا کیا جاتا ہے. کیا اتنا ہی آسان ہے کہ جتنا شہباز گل صاحب بتا رہے ہیں؟ دیکھو وزیر اعظم نے تو اپنا استثناء ختم کر دیا ہے. آگے عمران خان شہباز شریف سے حساب لے گا نا. سب سے پہلے تو شہباز شریف کو تو عمران خان کا کوئی خوف نہیں ہے. اگر شہباز شریف کو عمران خان کا خوف ہوتا وہ اپنا استثناء ختم نہ کرتے. یہ گھوڑا اور گھوڑے کا میدان ہے. شہباز شریف نے اپنا استثناء ختم کر دیا ہے. عمران خان آئے گا تو شہباز شریف کا احتساب کر لے گا. شہباز شریف نے تو اپنے آپ کو اوپن رکھا ہے، اس نے تو اپنے لیے کوئی پروٹیکشن نہیں مانگی ہے. اب جہاں تک بات یہ ہے کہ کیا عاصم منیر سے احتساب کرے گا، آج تک تو کوئی آرمی چیف کا احتساب نہیں کر سکا. آپ دیکھیں ہم پرویز مشرف پر کیس بھی نہیں چل سکا تھا، وہ فوج نے انہیں بچا لیا تھا. مرزا اسلم بیگ پر بھی نہیں چل سکا تھا، فوج نے انہیں بچا لیا تھا. آج آپ سارے جنرل باجوہ کی اتنی غلطیوں کی بات کرتے ہیں لیکن فوج جنرل باجوہ کا احتساب کرنے کے لیے تیار نہیں. فوج میں ایک رائے ہے کہ وہ اپنے آرمی چیف کا احتساب نہیں ہونے دیتے. تو جی عمران خان آ کے کر لے گا تو ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں. اگر وہ کر سکتا ہوگا مجھے تو ممکن نظر نہیں آتا. باقی اگر خوف ہوتا تو شہباز شریف استثناء رکھ لیتا. شہباز شریف نے تو نہیں رکھا، لیکن ابھی تو عمران خان کے آنے کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا. لیکن اگر کبھی آئے گا تو سب اس کو فیس کر لیں گے. پہلے فیس نہیں کیا. اگر شہباز کہ عمران خان آ کر سب سے انتقام لے گا تو سب عمران خان کے انتقام کے لیے تیار ہیں، وہ آ جاتے انتقام لے لیں. تو مزمل صاحب، جس طرح ابھی آپ نے کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو کوئی خوف نہیں ہے، انہوں نے تو اپنے لیے استثناء ختم کر دیا، انہوں نے تو کہا کہ مجھے تو چاہیے نہیں. تو کیا یہ جو کہا جا رہا ہے ذرائع کے مطابق کہ شہباز صاحب جو ہیں وہ اپنے آپ کو لانگ رن میں وزیر اعظم دیکھ رہے ہیں، تو کیا یہ درست ہے؟ اسی وجہ سے ان کو ڈر نہیں ہے کوئی؟ دیکھیے یہ لانگ رن میں سیاست میں کوئی کسی کو کچھ نہیں دیکھ سکتا. سیاست میں تخت اور تختے کا کھیل ہے. آپ وزیر اعظم ہاؤس سے ڈیالہ پہنچ جاتے ہیں، کوٹ لکھپت پہنچ جاتے ہیں، بہت سارے وزیر اعظم آئے ہیں گئے ہیں، صدا نہ ربطے والی بات ہے. لیکن شہباز شریف نے ایک دلیرانہ فیصلہ کیا. اس نے کہا مجھے استثناء نہیں چاہیے. اور اگر کوئی لوگ 2 دن سے یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ جی عمران کے خوف کی وجہ سے استثناء لیے جا رہے ہیں،
تو शहबाज शरीफ ने कहा है मुझे कोई खौफ नहीं है, मैं इस्तिस्ना नहीं लेता, आज इमरान खान ने जो करना है कर ले, जब उसकी बारी आएगी मैं तैयार हूं। तो मुज़म्मिल साहब, सीएम केपी की अगर हम बात करें तो उनकी जानिब से कहा गया कि जब से पाकिस्तान बना है किसी जर्नैल को सजा नहीं होती, और अगर हुई तो अमल दरामद नहीं होता। पाकिस्तान में आइन और जमहूरियत को पैरों तले रोन दिया जाता है, और 27वीं तरमीम 17 सीटों वालों ने पास की है, इसकी कोई हैसियत नहीं। बार बार 17 सीटों का इनकी जानिब से जिक्र किया जाता है। क्या ये जनरल फैज के ट्रायल से मायूस हो गए? देखिए, ये 17 सीटों का बयानिया भी वैसा ही है जैसा 35 पंक्चर का था। जब 35 पंक्चर का हिसाब पूछा गया तो कहा गया ये तो सियासी बयान था, हमारे पास कोई सबूत नहीं। इनसे 17 सीटों वाले बयानिए का भी हिसाब पूछेंगे तो ये कहेंगे ये तो सियासी बयानिया था, हमें फलां ने कह दिया, हमें फलां ने कह दिया। आप बताइए, 35 पंक्चर को 17 सीटों से ज्यादा ढूंढ पीटते थे। इनके पास 35 पंक्चर का कोई सबूत था, इनके पास 17 सीटों वाले बयानिए का भी कोई सबूत नहीं है। ये दुरुस्त है कि 27वीं तरमीम ने तहरीक इंसाफ के होश उड़ा दिए। वो तो देखिए पिछले 2 महीने से बेच रहे थे कि आर्मी चीफ की एक्सटेंशन होगी, नहीं होगी, 1 साल की होगी, 2 साल की होगी, वो रिटायर हो जाएंगे, या उसका फील्ड मार्शल का ओहदा ताहयात हो गया, वो मजीद मजबूत हो गया, वो सीडीएफ हो गया, चेयरमैन डिफेंस फोर्स हो गया। तो ये जो उसको घर भेज रहे थे वो और मजबूत हो गया। तो धचका तो लगा है तहरीक इंसाफ के सारे यूट्यूबर्स को, सारे थिंक टैंक्स को। इनको पाकिस्तान की सियासत की ये जमीनी हकायक का अंदाजा ही नहीं था। ये कह रहे थे आसिम मुनीर घर जा रहा है, और हुकूमत आसिम मुनीर को मजबूत कर रही थी। इनको पता ही नहीं था क्या हो रहा है, इनके लिए सरप्राइज है, आवाज बाख्ता हो गए हैं। ये बताएं, ये इनको अंदाजा था वो सीडीएफ? इनमें से किसी एक का व्लॉग बताएं कि वो कह रहा हो कि आसिम मुनीर सीडीएफ बन रहा है। इनको पता ही नहीं था। ये तो एक्सटेंशन पर हो रहे थे। इनको पता होता तो ये जरूर उस पर बात करते। तो आप इसी से समझें कि ये जो अपने व्लॉग्स में कहते हैं ना, मेरे जराए ने मुझे बताया है, इन्होंने कख पता नहीं होता, पेवे लाते बह के। मैं आपको बड़ी सिंपल बात बताऊं, तुक्के लगाते हैं। तो इसलिए अगर इनको पता होता तो इन्हें 27वीं तरमीम के खतो खाल ना पता होते, इन्हें कुछ नहीं पता था। इन्हें पता ही नहीं था 243 में क्या आ रहा है, क्या नहीं आ रहा। ये तो परेशान है आजकल पीटीआई के सारे, और यूट्यूबर भी परेशान है कि अब बेचेंगे क्या, पेज सेविंग कर रहे हैं आप। या बेचने को कोई मवाद रहेगा नहीं। मुझे अब क्या बेचेंगे? अब आसिम मुनीर को घर जाना नहीं बेच सकते, अब इमरान खान की रिहाई नहीं बिकेगी, अब शहबाज शरीफ का पकड़ा जाना नहीं बिक सकता, क्या बेचेंगे अब? तो मुज़म्मिल साहब, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, ये बात बिल्कुल आपकी दुरुस्त है कि अब इनको अपनी फिक्र लाहक हो गया, क्या बेचेंगे, डॉलर्स कैसे आएंगे। तो मुज़म्मिल साहब, एक बार फिर से खान साहब को अडयाला जेल मुंतकिल करने की जो बातें हो रही हैं, उन्होंने तेजी पकड़ ली है। इस पर अगर सीएम केपी को देखा जाए तो सीएम केपी ने कहा कि अगर खान की फैमिली या खान साहब को इत्मीनान में लिए बगैर उनको अगर मुंतकिल करते हैं तो पूरे मुल्क को जाम कर देंगे। तो क्या फर्द वाहिद के लिए पाकिस्तान को जाम करना अक्लमंदाना कदम होगा? ये वो जाम कर सकते हो तो जरूर कर लें। आपका ख्याल है अगर तहरीक इंसाफ मुल्क को जाम कर सकती हो तो वो सिर्फ इमरान खान को शिफ्ट करने का इंतजार कर रही है? वो वैसे ही जाम कर दे। अब मेरी बात समझे, इमरान खान की रिहाई के लिए जाम करेंगे या शिफ्टिंग पे जाम करेंगे? उनका ज्यादा बड़ा मुतालबा ये है कि इमरान खान को किसी और जेल में मुंतकिल ना किया जाए, या ज्यादा बड़ा मुतालबा ये है कि इमरान खान को रिहा किया जाए? अगर तहरीक इंसाफ इस मुल्क को जाम करने की पोजीशन में हो तो वो रिहाई के लिए जाम करे ना। टेक्निकल बात यह है कि वो इस पोजीशन में नहीं है, उसकी सियासी ताकत कमजोर हो गई है, मज़ामती ताकत कमजोर हो गई है। अब वो इस काबिल नहीं है कि 27वीं तरमीम पर भी कोई एहतजाज कर सकें। इसलिए मेरे ख्याल में तफरी के लिए ऐसे बयान आप देखा करें, इनसे आपको इनको आप एंटरटेनमेंट देखा करें। तो नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए मुज़म्मिल सॉवरेदी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, फीडबैक से भी आगाह कीजिएगा।